ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे मध्य प्रदेश के गंगा जमनी तहजीब के शहर छतरपुर में, जहां 26 फरवरी 2019 को एक शाम कैफ के चाहने वालों के नाम 24वां यादे कैफ ऑल इंडिया मुशायरे का इनकाद किया गया। इस प्रोग्राम के मेहमाने खुसूसी रहे लोकप्रिय कांग्रेसी नेता आलोक चतुर्वेदी उर्फ पज्जन भैया, एमएलए छतरपुर। मुशायरे के आयोजक रहे अदब नवाज, मेहमान नवाज शख्सियत फारूक अली हनफी। मुशायरा कमेटी के सदर रहे नेक दिल इंसान जिब्राइल राइन उर्फ जिब्बू भाई। मुशायरे के आयोजक फारूक अली हनफी साहब का इस मुशायरे को कामयाब बनाने में कदम ब कदम साथ निभाया अशफाक हुसैन राजू, कमर अली राजू वर्षा, शेख जाबिर बबलू भाई अनवर ठेकेदार और अब्बास अली ने। के बाद मालिक के दो जहां की बड़ाई और किबरियाई बयान करने के बाद आइए उनकी बात करते हैं जो मोहसिन इंसानियत है, जिन्होंने सारे आलम को इंसानियत का दर्स दिया है, जो अपने आप में हुस्न और जमाल की अल्लाह रब्बुल इज्जत की ऐसी नादिर और नायाब मिसाल है जो रोजे अजल से लेकर रोजे अबद तक दुनिया में जिसकी कोई मिसाल दी नहीं जा सकती। वो जो बेसहारों का सहारा है, जो बेआसराओं का आसरा है, जो यतीमों के बाप हैं, जो बेवाओं के सुहाग हैं, वही जो सादिक भी है और अमीन भी, और वही जो रहमतुल लिल आलमीन भी। कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, इसकी दौलत है फकत नक्शे कफे पा तेरा। दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। लोग कहते हैं कि साया तेरे पैकर करना था, मैं तो कहता हूँ जहां भर पे है साया तेरा। लोग कहते हैं कि साया तेरे पैकर करना था, मैं तो कहता हूँ जहां भर पे है साया तेरा। एक बार और भी यसरब से फिलिस्तीन में आ, रास्ता देखती है मस्जिद अक्सा। हाज़िर निगरानी, इस खूबसूरत महफिल मुशायरा का नूरानी बाबरकत रहमतों वाला आगाज हुआ चाहता है। मैं चाहता हूँ नाते पाक सुनाने की सादत दुनिया शेरो अदब के एक बहुत मोहतरम शायर डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब के हिस्से में जाए। मैं चाहता हूँ कि वो आए और बारगाह रिसालत में आपसे अकीदत के फूल चुने। जनाब डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब, लबों पर खुदा का कलाम आ रहा है, जमी को फलक का सलाम आ रहा है, सलातैन आलम उठें, सर झुका लें, रसूल खुदा का गुलाम आ रहा है। डॉक्टर माजिद। सदर आली वक़ार, हमारे सियासी रहनुमा, स्टेज पर मौजूद शोराए कराम, मरहूम क़िबला गौरी साहब, हशमत साहब और मास्टर साहब, और इन सब के साथ एक ऐसा वली सिफत इंसान जिसकी निस्बतों से आपने मुशायरा सजाया है, मरहूम कैफ भोपाली साहब। इन हजरात की खिदमत में मैं दुआए मग़फ़िरत के साथ आपके दरबार में हाजिर हूँ। ये अजीम सरजमीन है, अजीम सरजमीन में अजीम लोगों के दरमियान मैं उसकी नात पढ़ने की जसारत कर रहा हूँ जो रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं बल्कि रहमतुल लिल आलमीन है। मैं उसकी नात पढ़ने का फ़ख्र हासिल कर रहा हूँ जिसने ये कहा कि वतन से मोहब्बत हमारा ईमान है। मैं उसकी नात पढ़ने की सादत हासिल कर रहा हूँ जिसने ये कहा कि अगर तुम्हारा पड़ोसी भूखा है तो तुम्हें खाना खाना जायज़ नहीं, ज़रूरी ये नहीं कि पड़ोसी हिंदू है मुसलमान है। बहुत अच्छे माजिद भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं बारगाह रिसालत में आप में हाज़िरी की सादत हासिल कर रहा हूँ। अभी मुझे हुक्म दिया कन्वीनर मुशायरा ने और मेरी बात कराई मौलाना इदरीस साहब से। मौलाना इदरीस साहब ने मुझे
حکم دیا ہے کہ میں اپنی ایک پرانی نعت آپ کی خدمت میں پیش کروں. حالانکہ میں کچھ اور شعر پڑھتا، لیکن بڑوں کی حکم کی تعمیل کرنا میرے لیے سعادت کی بات ہے. میں پیش کرتا ہوں. جب میں یا کوئی شاعر غزل پڑھے گا تو آپ داد و تحسین سے نوازیں گے، لیکن جب نعت پڑھی جاتی ہے تو میرے بڑوں نے مجھے سکھایا ہے کہ سبحان اللہ کہتے ہیں، اور ایک بار سبحان اللہ کہنے سے ہمارے حصے میں 70 نیکیاں آتی ہیں. میں پیش کرتا ہوں. حشمت بھائی، فاروق بھائی سماعت. وہ جو آقا ہر زمانہ ہے، وہ جو آقا ہر زمانہ ہے، وہ جو آقائے ہر زمانہ ہے، وہ جو آقا ہر زمانہ ہے. کیا کہنا؟ ہم نے اسی کو مانا ہے. سبحان اللہ. حق ہے ماجد بھائی، حق ہے. ہم نے رہبر آداب. اللہ سلامت رکھے آپ لوگ. سبحان اللہ. وہ جو آقا ہر زمانہ ہے، ہر زمانہ ہے، ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے. ہم نے رہبر اسی کو مانا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آداب. اس کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے. سبحان اللہ کی صدا بلند کی. اس کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے. اس کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے، جس کے زیر قدم زمانہ ہے. جزاک اللہ. یہ ہیں چھترپور کے اہل دل والعاشقان رسول. سبحان اللہ. جزاک اللہ. اس کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے، جس کے زیر قدم زمانہ. اس کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے، جس کے زیر قدم زمانہ ہے. واہ واہ. ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے. کیا کہنے. یہ ہمارے دو ایم ایل اے اور تمام سیاسی لوگ موجود ہیں. 10 سیکنڈ میں ایک بات کہنے کی اجازت چاہتا ہوں. اگر ہم سے کچھ لوگ نالاں ہیں، ہماری دشمنی پر اتر آئے ہیں، اتنے بڑے مجمع میں معافی کے ساتھ ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ان سے زیادہ قصور ہمارا ہے، کیونکہ قرآن انسانیت کی کتاب ہے، مذہب تمام انسانوں کا مذہب ہے. ہم نے قرآن اور مذہب ان تک نہیں پہنچایا تو ذمہ دار ہم ہیں ان سے زیادہ. ہمیں اپنی ذمہ داری دیکھنی چاہیے. ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے، ہم زمین پر گناہ گار سہی. ملاحظہ فرمائے ذرا، آپ کی بھی توجہ چاہتا ہوں. ہم زمین پر گناہ گار سہی، سر پہ رحمت کا شامیانہ ہے. سر پہ بہت اچھے. ہم زمین پر گناہ گار سہی، سر پہ رحمت کا شامیانہ ہے. سر پہ رحمت کا شامیانہ ہے. ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے. بڑی نایاب قرآن دازی کہیں ہو رہی ہے، کسی صوبے میں کہیں ہو چکی ہے.
جو حضرات قرآن اندازی میں جن کے نام آئے اللہ تعالیٰ ان کا حج قبول فرمائے، جن لوگوں کے نام نہیں آئے اللہ تعالیٰ انہیں عمرے کی سعادت دے اور اگلے سال انہیں یہ موقع عطا فرمائے کہ وہ حرمین شریفین میں حاضری دیں۔ غزل کے لہجے میں ایک نعت کا شعر پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں، صدر محترم کی نظر خاص طور سے کریں۔ ڈاکٹر صاحب بتاؤ۔ ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے، سنیے گا بچہ، میں سفر میں ہوں اور میری منزل، ملاحظہ فرمائے، میں سفر میں ہوں اور میری منزل، میں سفر میں ہوں اور میری منزل، شاہ والا کا آستانہ ہے، شاہ والا، میں سفر میں ہوں اور میری منزل، شاہ والا کا آستانہ ہے، ہم نے رہبر اسی کو مانا ہے۔ آخری شعر تمام حضرات کی نظریں، یہ مشاعرہ پوری دنیا میں انشاءاللہ فیس بک پر پوری دنیا کے لوگ دیکھیں گے، پوری دنیا کے سامعین کی اور خاص طور پر آپ کی نظر کرتا ہوں۔ غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، سبحان اللہ، شریک ہو جائیے دوستو، شریک ہو جائیے، غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، بے ٹھکانوں کا جو ٹھکانہ ہے، بے ٹھکان، سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب، یقیناً غم کے مارو، آداب، غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، بے ٹھکانوں کا جو ٹھکانہ ہے۔ کیا فضا میرے سرکار کے عاشقان نے مجھے عطا کی۔ ایک بات عرض کروں اس کے بعد اپنی جگہ چلا جاؤں گا کہ اگر ہم آقا کے نسبت سے کچھ دعا مانگتے ہیں اور پھر بھی ہم یہ سوچتے ہیں قبول نہیں ہوگی تو ہمارے ایمان کی کمزوری ہے، اس لیے کہ یہ فضا بھی سرکار کے صدقے میں ہے، یہ کائنات بھی سرکار کے صدقے میں ہے، اور یہ جو میں پڑھ رہا ہوں آپ سن رہے ہیں یہ سب ان کا صدقہ ہے۔ اور آخری بات عرض کرتا ہوں کہ میں نعت پڑھ رہا ہوں، میں حضرت حسان کی سنت ادا کر رہا ہوں، لیکن آپ نعت سن رہے ہیں یہ خود میرے سرکار کی سنت ادا کر رہے ہیں۔ غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، بے ٹھکانوں کا جو ٹھکانہ ہے، غم کے مارو چلو وہیں پہ چلیں، بے ٹھکانوں کا جو ٹھکانہ ہے، جی ہم نے رہبر اسی کو، بہت اچھا ڈاکٹر صاحب، بہت لڑ لیے مسلکوں کی لڑائی، اللہ کے واسطے اب سیرت کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیں۔ دیوبند بریلی دو الگ الگ شہر ہیں، اتنا بڑا مذہب میرے سرکار لے کر آئے، ہم نے اسے دو شہروں کا مذہب بنا دیا، دیوبند کا اور بریلی۔ کیا نکتے کی بات کی ڈاکٹر صاحب، نسخہ پیش کرتا ہوں، سیرت مصطفیٰ پڑھیں ماجد، ابرار بھائی سر سیرت مصطفیٰ پڑھیں ماجد، خود کو انسان گر بنانا ہے، بابا خود کو انسان، آداب، سیرت مصطفیٰ پڑھیں ماجد، کیا کہنے، جزاک اللہ، سیرت مصطفیٰ پڑھیں ماجد، خود کو انسان گر بنانا ہے، وہ جو آقائے ہر زمانہ ہے، ہم نے رہبر
उसी को बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। आधा आधा। आज ही YouTube पर हमारा चैनल वक्त मीडिया ज्वाइन करें। YouTube के सर्च ऑप्शन में जाएं और लिखें WAQT वक्त MEDIA मीडिया। वक्त मीडिया लिखकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट मुशायरे, कवि सम्मेलन, नातिया मुशायरे, जलसे, कॉन्फ्रेंस और दीगर प्रोग्राम की अपडेट घर बैठे मिले। अपने प्रोग्राम की कवरेज वक्त मीडिया के जरिए पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9997640286। आप चाहें तो SMS भी कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी। मुझे इजाजत दीजिए।